اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستوں کی حال ہے؟ ٹھیک ہے، میں آج آپ کے ساتھ تھوڑا کم سٹاک شیئر کرتا ہوں۔ یہ ہمارے ساتھ 2006 ماڈل آلٹو کٹ ہے، چت کٹ 660 سی سی نیا گاڑی ہے۔ یہ بھی ہے 2006 ماڈل، یہ فل آپشن، یہ 660 سی سی، یہ 1300 ویٹس، بلو کلر ہے، ڈینٹ پینٹ بالکل نہیں ہے، نیا گاڑی ہے بارڈر کی، 1300 ہے، 2003 ماڈل ہے، بلو۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت اچھی کنڈیشن میں، ٹھیک ہے۔ یہ ایکوا 2012 ماڈل ہائیبریڈ نیا گاڑی ہے، ذمہ داری کے ساتھ، ABS بیٹری بالکل اوریجنل حالت میں، کمزور نہیں ہے بالکل، پرل وائٹ، ڈینٹ پینٹ بالکل نہیں ہے، اور یہ فیلڈر 1994 ماڈل ہے۔